أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویوز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ارجن فتخان افریدی اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر. تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو جو ہے نا سبسکرائب نہیں کیا، تو یہاں سے آپ نے ریڈ سا بٹن ہے اس پہ کلک کر لینا ہے، اور ساتھ بیل کے آئیکن پہ ضرور کلک کر لیں تاکہ ہمارے آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. تو یہاں پہ فرینڈ بہت سے لوگوں کو مسئلہ رہے کہ آپ لنک نہیں. تو یہاں پہ میں نے جب آپ جو ہے نا یہاں پہ آپ جب کلک کریں گے، تو یہاں پہ میں نے آپ کو بولا ابھی تک کہ میں نے ایک ویب سائٹ لانچ کی ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ نیچے جب آئیں گے نا، تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کا بٹن لکھا ہوا ہے، تو آپ یہاں پہ کلک کر دیں. کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ فائل آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو اس طرح جو ہے نا آپ اس کو کر سکتے، ٹھیک ہے. یہاں پہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس سے بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے، کوئی مسئلہ ہو یا کوئی چیز آپ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ آپ آئیں گے نیچے، تو یہاں پہ میرا واٹس اپ گروپ ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ افریدی گرافک آفیشیل، ٹھیک ہے، یہ میرا گروپ ہے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں جو ہے نا آپ لوگوں کو دینے جا رہا ہوں کچھ فل پی این جی فائلیں ہیں، کچھ وکٹر ہیں، ٹھیک ہے. مجھے بہت سے کامنٹ آئے تھے، یہ فل پی این جی ہے، ٹھیک ہے. اس کو آپ یعنی ڈیزائن کو 4 سے 5 چاند لگا سکتے ہیں جب آپ ان کو یوز کریں گے، ٹھیک ہے. تو میں آپ کو ایک عارضی چیز بتا دیتا ہوں اس کو آپ نے کس طرح یوز کرنے، کوئی بیک گراؤنڈ آپ بنانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ میں ایک اور لے لیتا ہوں یہاں پہ، ٹھیک ہے. اور یہاں سے کنورٹ ٹو کرافٹ، ٹھیک ہے. کچھ میں ویسے ایک ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں اس کو یہ کلر دینا چاہتا ہوں. اب میں ان کو یوز کروں گا آپ کو بتانے کے لیے. یہاں پہ میں اس کو ڈال دیتا ہوں، ٹھیک ہے. اس کو میں یہاں پہ سیڈ یہاں سے ان گروپ کر لیتا ہوں، اس کو بھی ان گروپ. اب میں یہاں پہ کوئی ایک چلو میں یہ لے لیتا ہوں، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں رائٹ کلک کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. اور اس کو میں تھوڑا سا اور چھوٹا کر لیتا ہوں یہاں پہ، اور رائٹ کلک سے پھر یہاں پہ رائٹ کلک، ٹھیک ہے. گیپ رکھا کریں، ٹھیک ہے، اتنا بس، ٹھیک. اس کو بھی میں رائٹ کلک سے اس طرح کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. اب یہ ہو گیا. اب ہم نیچے آئیں گے اس طرح، ٹھیک ہے، اس طرح. پھر اس کو کاپی کریں اس طرح، ٹھیک ہے. اب اس کو ہم کنٹرول جی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ ہم رکھ کے اس کو کچھ ملتا جلتا ہم، ٹھیک ہے. یہاں پہ اس کو بھی پکڑ کے، ٹھیک ہے، اس کو اور اس کو پکڑ کے سیدھا دبا دیں، تو یہ سارے سینٹر میں ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. اب میں جو ہے نا اس کو اس طرح کر لے، تو اس کو ہم پاور کلپ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ پاور کلپ ہو گئے. اب ہم اس کو اس طرح سیٹ کریں گے. یہاں سے ہم جائیں گے ٹرانسپیرنسی میں، اس کو تھوڑا سا ہم ڈیم کریں گے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ فینش کریں. تو یہ دیکھیں فرینڈ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، ٹھیک ہے. اس طرح بھی آپ کوئی بیک گراؤنڈ لگا سکتے. یہاں پہ میں کچھ اور بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ میں نے کچھ دن پہلے ایک کیا بنایا تھا، شاید یہ چیز شاید میں نے تیار کی تھی، اگر اس میں نہیں اس میں اوپن نہیں ہو کیونکہ یہ 9 کا ہے. تو یہاں پہ میں چیک کر لیتا ہوں، شاید اس میں اوپن ہو جائے. ہاں جی،
ये टाइम लेगा थोड़ा सा। तो ये ओपन हो गया, ठीक है। ये देखे, ये साइड पे मैंने कुछ चीज़ें लगाई है। मैं अब ये देखे, इस तरह भी आप इनको लगा सकते, यूज़ कर सकते हैं, इसके दरमियान में भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इनका जो तरीक़ाकार है, आप बिल्कुल इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ट्रैवल एजेंसी में भी, मैंने शायद नहीं, ट्रैवल एजेंसी नहीं था, दूसरा कोई फाइल था मेरे ख्याल में, फजल अमान, मेरे ख्याल में मैंने यह डिज़ाइन की। ये देखे, ये भी मैंने इसमें यूज़ किया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड के आज की ट्यूटोरियल आपको ज़रूर पसंद होगी, और इसका जो डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा, वहाँ से फ्री में डाउनलोड कर ले। और आज के लिए यही काफ़ी है, इंशाल्लाह नेक्स्ट ट्यूटोरियल में मिलेंगे। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बान एंड पाकिस्तान ज़िंदाबाद।